بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، السلام عليكم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ویورز کو بہت ہی خوبصورت سے برائڈل ڈریس دکھا رہے ہیں. دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے کلرز میں ہے، بہت ہی منفرد سے ڈیزائنز میں ہے. یہ ڈفرینٹ کلرز میں ہے، ڈفرینٹ ڈیزائنز میں ہے، کیونکہ ویورز یہ ٹرینڈنگ سی کلیکشن ہے ہماری آج کی. تو دیکھ سکتے ہیں یہ کتنا خوبصورت ہے، گرین میں لگ رہا ہے، بہت ہی خوبصورت سا ہے. یہ پیچ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت سا برائڈل ڈریس ہے. آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو بھی بہت ہی پسند آنے والی ہے، تو ویورز ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا. جب آپ لاسٹ تک دیکھو گے، آپ لوگوں کو برائڈل ڈریس کے بہت ہی منفرد سے کلرز اور ڈیزائنز دیکھنے کو ملیں گے. یہ ریڈ میں دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. یہ شاکنگ کریم کی بھی پنک بھی بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے، بہت ہی خوبصورت سے ہے. تو ویورز، ہم اسی طرح مزید منفرد سے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور کلیکشن آپ لوگوں کو دکھاتے رہیں گے. تو ویورز، یہ والا دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت کلر لگ رہا ہے، بہت ہی منفرد سے کلرز ہیں، بہت ہی منفرد سے ڈیزائنز ہیں. آپ لوگوں کو پسند آئے گا. اگر آپ لوگوں کے ریلیٹیو میں سے کسی کی بھی ویڈنگ ہیں، تو ان سے ہماری ویڈیو شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ ان لوگوں کو ہماری ویڈیو سے آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکے، ان کو آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکے، وہ آپ آئیڈیاز کیری کر سکیں ان سے، اور انہیں دیکھ کے آئیڈیاز بھی ملے کہ ان لوگوں کو بھی ایسے بنوانے چاہیے برائڈل ڈریس. تو ویورز، آپ لوگ ہماری ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی ہماری کلیکشن دیکھنے کو مل سکے، اور وہ لوگ بھی ہماری کلیکشن دیکھ سکیں، ان کو آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکے ہماری ویڈیو سے. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، جس سے ہماری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملے گی نیوز کی، اور آپ لوگوں کو ہماری مزید نیو ویڈیوز بھی دیکھنے کو ملیں گی. تو فرینڈز، دیکھ سکتے ہیں یہ والا کتنا خوبصورت لگ رہا ہے برائڈل ڈریس، بہت ہی خوبصورت سا ہے، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز میں ہے. یہ پیچ کلر میں دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، بہت ہی منفرد سے کلرز اور ڈیزائنز ہیں ہماری ویڈیو میں. آج کے لیے، آج کی ویڈیو میں برائڈل ڈریس دکھا رہے ہیں ہم اپنے ویورس کو، جو یقیناً ہمارے ویورس کو پسند آ رہی ہوگی ہماری کلیکشن. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، اور اگر آپ لوگ اپنی پسند کے مطابق کوئی کلیکشن دیکھنا چاہیں، وہ بھی آپ لوگ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں ہم اپنے ویورز کو دکھائیں گے. تو فرینڈز، ہماری آج کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی. اسی طرح آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز اور کلیکشن ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی. بہت ہی ٹرینڈنگ سی ویڈیوز اور کلیکشن ہم اپنے ویورز کو دکھاتے ہیں. تو ویورز، یہ ریڈ میں دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ہے برائڈل ڈریس. اس کے اوپر کام دیکھیں کتنے خوبصورتی اور نفاست سے کیا گیا ہے. اگر آپ لوگوں کو ان کا ڈیزائن پسند آئے یا کلر پسند آئے، جو بھی کلرز اور ڈیزائن، تو ویورز آپ لوگ بھی ایسا لے سکتے ہیں یا ایسا بنوا سکتے ہیں. کسی سے شیئر بھی کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو بھی ایسا بنوانا چاہیے. شیئر ضرور کیا کریں ہماری ویڈیو کو، تاکہ سب لوگ ہی ہماری کلیکشن دیکھ سکیں، اور ان لوگوں کو ٹرینڈنگ سے آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکیں. تو فرینڈز، ہم اسی طرح اور منفرد سی ویڈیوز اور کلیکشن آپ لوگوں کو دکھاتے رہیں گے. آپ لوگ اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، لائک شیئر کمنٹ کرتے رہیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں نئی کلیکشن کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ